अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज हमारा सेट थ्योरी का ये सेकंड लेक्चर है और इसमें आज हम करेंगे ऑपरेशन ऑन सेट्स। ऑपरेशन ऑन सेट्स कि हम सेट पे कौन कौन से ऑपरेशन करते हैं। तो सबसे पहले हम करते हैं यूनियन ऑफ टू सेट्स। यूनियन ऑफ टू सेट्स, ये तो आपको स्टूडेंट पता है, आपके पास दो सेट हैं तो ए यूनियन बी इसकी नोटेशन। या आपके पास एक सेट है ए जिसमें 1 2 3 4 एलिमेंट हैं और एक आपके पास सेट बी है जिसमें 3 4 6 3 4 5 6। तो ये यूनियन बी क्या होगा? 1 2 3 4 5 6, ये वाला एलिमेंट जो है यूनियन बी है। अच्छा, यहाँ पे ये 3 4 कॉमन आ रहा है, इधर भी आ रहा है इधर भी आ रहा है, तो एक दफा लिखिए। जो कॉमन आ रहा है वो एक दफा लिखिए। और यहाँ पे स्टूडेंट मैं इसका जो ऑपरेशन इंटरसेक्शन वाला है ए इंटरसेक्शन बी वो भी निकाल देता हूँ आपको। इंटरसेक्शन बी में क्या आएगा? जिनमें कॉमन है, जिनमें कॉमन क्या रहा है? 3 और 4 आ रहा है। ये इंटरसेक्शन बी आपके पास आ गया। ठीक हो गया? अब ये आप छोटी क्लासों से करते आए हैं कि किस तरह ए यूनियन बी निकालते हैं, किस तरह ए इंटरसेक्शन बी निकालते हैं। अब सर ए यूनियन बी की जो सेट बिल्डर नोटेशन है वो क्या है? ए यूनियन बी की जो सेट बिल्डर नोटेशन है वो है एक्स सच दैट एक्स बिलोंग टू ए और एक्स बिलोंग टू बी। ये इसकी ए यूनियन बी की सेट बिल्डर नोटेशन। और ए इंटरसेक्शन बी की क्या होगी जी? एक्स सच दैट एक्स बिलोंग टू ए एंड मैं ये वाला नोटेशन यूज करने लगा, एंड एक्स बिलोंग टू बी। ये आपके पास ए इंटरसेक्शन बी की जो है वो सेट बिल्डर नोटेशन है। ठीक है, साफ ज़ाहिर है कि अगर ए में भी एलिमेंट हो बी में भी एलिमेंट हो तो फिर हम कह सकते हैं कि वो ए इंटरसेक्शन बी में आएगा। जिस तरह आपके पास ये ए में भी है बी में भी है तब वो इंटरसेक्शन बी में आएगा। ठीक है, अब अगर कोई ए में नहीं है, ए में वो नहीं है लेकिन बी में है, तो वो ए इंटरसेक्शन बी में भी नहीं होगा। इसमें मैं बड़े बेसिक बच्चों की तरह, छोटी क्लासेस की तरह कि इसको पढ़ते हैं बिलोंग टू ए, लेकिन मैंने कह दिया है कि अगर एक्स ए में है और एक्स बी में है तो वो इंटरसेक्शन नहीं होगा। ठीक होगा ना? अच्छा, अगर वो ए में है और ए में नहीं और बी में है, इंटरसेक्शन में तो दोनों में होना जरूरी है। लेकिन ए यूनियन बी की सूरत में क्या होगा? ए यूनियन बी की सूरत में स्टूडेंट यहाँ पे देखते हैं कि ये आपने पहले लॉजिक में पढ़ा, एक्स बिलोंग टू ए, एक्स बिलोंग टू बी, एक्स बिलोंग टू ए यूनियन बी, ये तो हमको पता। और अगर यहाँ पे नॉट हो फिर भी कंडीशन फुलफिल होती है। ठीक हो गया? और अगर स्टूडेंट यहाँ पे तो ये फिर वही इसका नॉट हो गया, एक्स बिलोंग टू, हाँ ये, अगर एक्स बिलोंग टू ए हो
اور ایکس بلانگ ناٹ بلانگ ٹو بی ہو تو پھر بھی یہ کنڈیشن فلفل ہوتی ہے. ہاں اگر دونوں میں نہ ہو تو پھر تو نہیں ہو سکتا نا یہاں. جس کو آپ کو یاد ہوگا جس طرح ہم نے لاجک میں ٹرو اور فالس کر دیا تھا. ٹھیک ہے. تو ایک تو یہ سیٹ آپریشن ہو گیا، اس کے بعد اس کی سیٹ کا بلڈر فارم بھی ہوگی، یہ آپ نے ذہن میں رکھی. تو نیکسٹ ہے ڈفرنس آف ٹو سیٹ. ڈفرنس آف ٹو سیٹس. آپ کو پتا ہے اس کو اے مائنس بی سے بھی نوٹ کرتے ہیں، اس کے بعد اس کو اے انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ایک اس کی نوٹیشن یہ والی اے گیون بی والی، دونوں یہ سیم نوٹیشن یوز ہوتی ہیں. تو اس کی جو ڈیفینیشن ہے کہ لیٹ اے اینڈ بی بی اینی ٹو سیٹ then difference of A minus B is set consisting of those elements of A which do not belong to B. انہیں ہم نے یہ کرنے ہیں کہ اس کا ایک بھی میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ آپ کے پاس یہ دو سیٹ ہیں اور بی. ٹھیک ہو گیا. The difference of A minus B is a set consisting of those elements of A which do not belong to B. اور B minus A کا مطلب کیا ہوگا؟ B minus A کا مطلب ہوگا کہ is a set consisting of those elements of B which do not belong to A. جو مائنس ہو رہا ہے اس کو نکال دینا آپ نے، یہ سادہ الفاظ میں. تو میں اس کا ایک ایگزامپل لکھتا ہوں پھر آپ کو کلیئر ہو جائے. یہ آپ کے پاس سیٹ ہے جس میں ویلیو آ رہی ہے 1 2 3 4 1 2 3 4. ایک بی سیٹ ہے جس میں ویلیو آ رہی ہیں 3 4 5 6 3 4 5 6. تو جی اسٹوڈنٹ اے مائنس بی کیا ہوگا؟ اب اپنے بی والے اس میں سے نکال دینے، یہ بی والے ہیں نا، یہ نکال دیں، باقی آپ کے پاس 1 2 بچا ہی آپ نے لکھ دیا. یہ تو ویسے ہی نہیں ہے نا اے میں، یہ تو ویسے ہی اے کے اندر نہیں ہے نا. جو اے کے اندر بی سے ہے وہ آپ نے نکال دیں، تو میں نے وہ نکال دیا. اور اس کی ڈیفینیشن کیا تھی؟ اے مائنس بی از اے سیٹ consisting of those elements of A which do not belong to B. تو یہ والے جو ہے نا یہ بی کے اندر نہیں ہے، وہ ہم نے لکھی. اور یہاں پہ بی مائنس اے کیا ہوگا؟ بی مائنس اے. تو آپ کے پاس کیا ہوگا؟ وہ اسٹوڈنٹ ہوگا 5 6. وہ کیا ہوگا؟ 5 6. یہ پھر ہم بی میں سے یہ والے نکال دینے ہیں جو ادھر آ رہے ہیں، تو پھر یہ بچے گا 5 6. تو ہمارے پاس اے مائنس بی بھی نکل گیا، اور اس میں آپ کے پاس تھا 1 2 3 4 اور بی تھا 3 4 5 6. تو اے مائنس بی بھی نکال لیا اور آپ نے بی مائنس اے بھی نکال لیا. ٹھیک ہو گیا. اب اسٹوڈنٹ اس کی سیٹ بلڈر فارم کیا ہوگی؟ اس کی سیٹ بلڈر فارم کیا ہوگی؟ اے مائنس بی، اے مائنس بی کی سیٹ بلڈر فارم کیا ہوگی؟ از اکول ٹو ایکس سچ دیٹ ایکس belong to A and X not belong to B. X not belong to B. یعنی بی والے نکال دینے ہیں نا. اور بی مائنس اے کیا ہوگا؟ ایکس سچ دیٹ ایکس belong to B and X not belong to B. جی
یہ آپ کے پاس اس کی سیٹ بلڈر فارم آ گئی اے مائنس بی اور بی مائنس ٹھیک ہو گیا جی. تو نیکسٹ اسٹوڈنٹ ہے آپ کے پاس یونیورسل سیٹ. یونیورسل سیٹ کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ set of all objects under consideration is called universal set. Another set of all natural numbers. Set of all natural numbers up to 100. 100 تک جتنے نیچرل نمبر ہے ان کا سیٹ. ٹھیک ہے. اور اے بی سی لیٹر کا سیٹ. یہ سارے جو آپ کے پاس یونیورسل سیٹ. جب میں کہتا ہوں میرے پاس ایک سیٹ ہے یو first 10 natural numbers 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 first 10 natural number کا سیٹ. اچھا ایک اور میں اسٹوڈنٹ سیٹ اے ڈیفائن کرتا ہوں جس میں آ رہا ہے 2 3 4 5. ایک بی سیٹ میں ڈیفائن کرتا ہوں 1 3 4 5 10. ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پہ آپ نے ایک کمپلیمنٹ نکالنا ہے. یہ کمپلیمنٹ کیا ہوگا کتنا نکالیں گے. اے کمپلیمنٹ ہوتا ہے یو مائنس اے. یو مائنس اے. تو آپ نے کیا کرنا ہے آپ نے اے والی نکال دیں. آپ نے 1 لکھنا ہے 2 3 4 5 نہیں لکھنا پھر 6 لکھنا ہے پھر 7 لکھنا ہے پھر 8 پھر 9 پھر 10. یہ کمپلیمنٹ ہو جائے گی. اچھا اسٹوڈنٹ اے اور ایک کمپلیمنٹ انٹرسیکشن کیا ہوتا ہے. آپ کے پاس اے ہے آپ کے پاس اے کمپلیمنٹ ہے. اگر اس کا انٹرسیکشن خالی سیٹ آ رہا ہے اس کا مطلب آپ نے کمپلیمنٹ ٹھیک نکالا. اور اس کا جو یونین ہے اے اور ایک کمپلیمنٹ کا یونین ہمیشہ یونیورسل سیٹ کے برابر آنا چاہیے. ہمیشہ یونیورسل سیٹ کے برابر آنا چاہیے. چیک کر لیں آپ جب آپ اس کا یونین لکھتے ہو تو یہ 1 2 3 4 اب یہ 10 تک سارے کے سارے آ جاتے ہیں. تو یہ آپ کے پاس کیا آ جاتا ہے یہ یونیورسل سیٹ آ جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی اب اسٹوڈنٹ اس کو ذرا مزید ایکسپلین کرتے ہیں کہ یہاں پہ میں نکالتا ہوں بی کمپلیمنٹ. تو ادھر نکال لیتا ہوں بی کمپلیمنٹ. وہ کیا ہوگا 2 اچھا یہ اس کے بعد 3 4 5 6 7 میں آ گیا 8 9 10. اب میں نے یہ بی کمپلیمنٹ. اچھا اس کے بعد میں اے انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ کرتا ہوں. تو آپ نے دیکھنے میں کامن کیا آتا ہے 2 آ رہا ہے. نہیں 2 کامن آ رہا ہے اے اور بی کمپلیمنٹ. ٹھیک ہے. اچھا اسٹوڈنٹ اس کے بعد آپ نے اے مائنس بی نکالنا ہے. اے مائنس بی. اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ اے مائنس بی بھی اس کا 2 ہی آ رہا ہے. اے مائنس بی بھی اس کا 2 ہی آ رہا ہے. اے مائنس بی بھی اس کا 2 آ رہا ہے. یہ جو ہیں یہ بی میں شامل ہیں اس لیے ہم نہیں لکھیں گے صرف 2 ہی ہے جو یہاں پہ لکھیں گے. تو اگر آپ کو غور کریں تو جب میں پیچھے ڈفرینس آف سیٹ سمجھا رہا تھا تو میں نے بتایا تھا کہ اے مائنس بی اور اے انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ یہ برابر ہوتے ہیں. اور ہم نے یہاں پہ چیک بھی کر لیا. ہم نے میتھمیٹیکلی سالو کر کے چیک بھی کر لی بات اس میں برابر ہوتے ہیں. اس کو آپ نے یاد بھی رکھنا. ٹھیک ہوگا. اچھا اس کے بعد آپ کے پاس ایک اور سیٹ ہے اے 1
3 5 एक सेट बी है 2 4 6 इनका इंटरसेक्शन क्या आ रहा है खाली सेट में कोई कॉमन नहीं आ रहा तो इसको कहते हैं डिसजॉइंट सेट क्या कहते हैं डिसजॉइंट सेट इनका आपस में कोई जॉइंट नहीं है डिसजॉइंट सेट ठीक हो गया और इसको सेट की जुबान में म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी कहते हैं तो ये डिसजॉइंट है और एक होता है ओवरलैपिंग सेट ओवरलैपिंग सेट आपके पास एक सेट है इसमें आपके पास वैल्यू आ रही है 2 3 4 5 6 और दूसरा सेट है 5 6 7 8 9 10 जब स्टूडेंट आप इसका इंटरसेक्शन लोगे तो आपके पास इसकी वैल्यू आएगी 5 और 6 इसको हम कहते हैं ओवरलैपिंग यानी ओवरलैप कर रहे हैं ये उसमें शामिल है इसको हम अगर बैंड डायग्राम की सूरत में ज़ाहिर करें तो आपके पास ये आ रहे हैं ये भी आ रहा है ये हम कहते हैं कि ये ओवरलैप कर गए ठीक है और अगर इनमें कॉमन पॉइंट ना हो जिस तरह डिसजॉइंट हमने पीछे पढ़ा है तो उसमें क्या होता है ये आ रहा है या आपके पास ये आ रहा है इसमें कोई कॉमन नहीं आ रहा तो ये डिसजॉइंट है मेरे आपस में जॉइंट नहीं है ये ओवरलैप कर रहे हैं एक दूसरे के ऊपर ये वाली वैल्यू यहाँ पे 5 और 6 कॉमन नहीं आएगा तो ये इसकी ओवरलैपिंग करता है ठीक है उसके बाद यहीं पे बैंड डायग्राम मैंने बना दी है तो ये दो सेट हैं उनकी बैंड डायग्राम होती क्या है जिसमें यूनिवर्सल सेट को आप रेक्टेंगल से और उसके जो सब सेट हैं उसको आप सर्कल से जाहिर करें उसको हम कहते हैं बैंड डायग्राम अगर आप यूनिवर्सल सेट को रेक्टेंगल से और उसके जो सब सेट हैं उसको सर्कल से जाहिर करें ऐसी डायग्राम का हम कहते हैं बैंड डायग्राम अब ये मैंने एक डायग्राम बनाई है आपने इसमें एक कंप्लीमेंट की डायग्राम बनानी है एस माइनस ये होता है तो आपको पता है कि ये अच्छा यहाँ पे मैं वो आमतौर पर हम सैड मैथ यूज़ करते हैं यूनिवर्सल सेट के लिए इसमें मैंने ऐसे लिख दिया तो यू माइनस ए कह लो इसको आप ये आपके पास यूनिवर्सल सेट है इसके अंदर ये एक सेट आ रहा है ए ठीक है और ए कंप्लीमेंट क्या होगा ये सारा एस है तो ये कंप्लीमेंट क्या होगा एस में से ए को आपने निकाल देना ये बाकी पोर्शन बचता है ये गलत है ये जो है ये ए कंप्लीमेंट आपके पास ए कंप्लीमेंट ठीक है और आपको भी पता है कि ए और ए कंप्लीमेंट को मिलाएंगे तो ये एस बनता है या ये बनता है और इन दोनों का आपस में कोई कनेक्शन नहीं आ रहा तो इनका इंटरसेक्शन जो हो गया ये अपने बैंड डायग्राम के जरिए भी देखिए ठीक है जी स्टूडेंट आपके पास दो सेट हैं ये 1 3 तो एक सेट दिया 2 4 6 7 और हमारे पास एक यूनिवर्सल सेट है 1 2 3 10 तक ठीक है 10 तक तो इसकी बैंड डायग्राम क्या होगी ये यूनिवर्सल सेट है यहाँ पे ये आ रहा है यहाँ पे ये आ रहा है इनमें कॉमन पॉइंट आ रहा है तब मैंने इसको ओवरलैप किया तो
یہ یہ والا جو کوشچن ہے اس کو ہم کہتے ہیں اے انٹرسیکشن بی، اور یہ والا جو کوشچن ہے اتنا اتنا جو ہے اس کو کہتے ہیں اے انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ، یہ بی نکلا ہوگا نا اس میں سے، اور یہ والا جو ہے اس کو کہتے ہیں بی انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ، تاکہ پتہ اس کو بی مائنس اے بھی کہتے ہیں، اس کو اے مائنس بی کہتے ہیں، اور یہ بی کا اے والا اتنا پروسیجر نکلا ہوگا، اور یہ جو سارے کا سارا کوشچن ہے اس کو ہم اے یونین بی کہتے ہیں. آل شیڈڈ ایریا کیا ہوگا؟ شیڈڈ ایریا یہ اے یونین بی. تو یہ ہے وین ڈائیگرام کے ذریعے آپ اے یونین بی کو کس طرح بی نوٹ کرتے ہو، اے مائنس بی کو کس طرح کرتے ہو، انٹرسیکشن بی کو کس طرح کرتے ہو، یہ وین ڈائیگرام کے ذریعے آپ نے شو کرنا ہے ان سب سے. ٹھیک ہو گئی؟ تو یہ تو ہمارے پاس وین ڈائیگرام، اور ان شاء اللہ کل ہم اس کی ایکسرسائز کریں گے 1.2، اور 1.2 میں موسٹلی اسی طرح کے کویشچن ہوں گے جو آلریڈی میں نے آپ کو ایگزامپل سمجھا دی ہے. ان شاء اللہ کل ہم اس کی ایکسرسائز شروع کریں گے 1.2. تھینک یو، آپ کو لکھنے کافی ہے. اللہ حافظ.